اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، آج میں آپ کے لیے ایک نایاب ٹپس ویٹ لاس کے لیے کی آئی ہوں، وزن کم کرنے کی ایک قدرتی ٹپس کہ اللہ تعالیٰ نے بادامو میں ایسے اجزاء رکھے ہیں جو وزن کم کرنے میں آپ کے بہت زیادہ مدد دیتے ہیں۔ پروٹین، زنک، وٹامن بی اور دیگر بہت ساری نمکیات اس کے اندر پائی جاتی ہے اور جسم میں فالتو چربی کے خراج کو بھی کرنے میں مدد دیتی ہے۔ روزانہ 35 بادام سارے دن میں اگر وقفے وقفے سے آپ کھائیں تو انشاءاللہ ایک ماہ کے اندر اندر آپ کا 20 سے 25 کلو وزن جو سا ہے ختم ہو جاتا ہے۔ آپ ایک ماہ صرف 35 سے 41 بادام آپ کھائیں، آپ ایک کیا کریں، بول لے لیں ایک یا برتن لے لیں، اس کے اندر صرف گنتی سے 41 بادام یا 35 بادام، اور اول آخر 11 مرتبہ دروشی پڑھ کے بیچ میں الرحمان کی تسبیح پڑھ کے تو پھونک مار دیں۔ اس بول کے اندر جتنے بھی آپ نے بادام لیے ان باداموں کے اوپر پھونک مار دیں، ٹھیک ہے، ان میں سے نکال نکال کے آپ 41 بادام روز کے کھائیں تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ ہر ہفتے کے اندر اندر 7 کلو وزن کم کر سکتے ہیں۔ اتنا نایاب ہے یہ جو طریقہ ہے، اللہ پاک آپ کو توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک آپ کو اس جو میں نے آپ کو ٹپس بتا رہی ہوں ان کو پھیلانے میں اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت دے، میری مدد کرنے کی بھی آپ کو ہمت دے۔ یہ صدقہ جاریہ سمجھ کر آپ اس نسخے کو شیئر کر دیں تو اس سے بڑھ کر میرے لیے اور کوئی بھی بہت اہمیت کی نہیں ہے۔ اللہ پاک آپ کو بھی اس کا اجر عظیم عطا فرمائے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ آنے والی تمام ویڈیو الحمدللہ امیات اور ٹپس آپ کی صحت کے بارے میں، ہم نے سوچا کہ صحت کے بارے میں بتاتے چلیں تو صحت کے بارے میں بھی ہے اور امیات کے بارے میں بھی ہے۔ آپ لوگوں سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو جتنی بھی ہم نے آپ کے ساتھ ٹپس شیئر کی ہیں، یا عملیات شیئر کیے ہیں، یا وظائف شیئر کی ہیں، اللہ پاک آپ کو توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک ان کو پھیلانے میں ہماری مدد کرے۔ آپ کا بہت زیادہ شکریہ۔ اللہ پاک آپ کو کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے۔ اگر آپ ہمارے ساتھ مل کر ہماری ان ٹپس کو شیئر کرتے ہیں تو کیا ہی بات ہے۔ بس دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو بھی ہمت دے، اجازت دے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔